अस्सलाम वालेकुम साहिबो। मुहर्रमुल हराम की इस दूसरी नशिस्त में आज हम उस सदा की बात करेंगे जो करबला के रेगजार से क़यामत तक के इंसान को बुलाती है। उस तन्हाई की बात करेंगे जो हकीकत में सबसे बड़ी हजूरी है। उस सच की बात करेंगे जिसके लिए एक खानवादा नहीं, एक काफिला नहीं, बल्कि एक शेर दिल, एक अकेला मर्द खुदा सब कुछ वार गया। आइए हुसैन अलैहिस्सलाम की बात करें, जो हमें सिखा गए कि सच पर डटे रहना कसरत का मोहताज नहीं होना। अकेला बंदा भी सच्चाई की बका का चिराग बन सकता है। करबला हमें ये सिखाती है कि हक की राह में तादाद की नहीं, क्वांटिटी की नहीं, क्वालिटी की ज़रूरत होती है, इस्तकामत की ज़रूरत होती है। हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ ना कोई लश्कर था और ना ही कोई दुनियावी ताकत, ना ही माल, ना ही हुकूमत। उनके साथ था क्या? यकीन था, इस्तकामत था, इश्क था, सब्र था और सबसे बढ़कर उनके साथ हक था, हक ताला, खुदाए बुजुर्गो बरतर। यही वो तर्स है कि बंदा जब हक पर कायम होता है तो वो अकेला होकर भी बेहद और कभी हो जाता है। और क्यों कभी ना हो कि उसकी पुश्त पर तो रब ताला की ज़ात होती है। हज़रत राबिया बसरी फरमाती थी कि जब बंदा हक की रज़ा के लिए उठता है तो वो तन्हा नहीं होता, उसकी खामोशी से फरिश्ते बोलते हैं, उसके आंसू से आसमान कांपता है। करबला में ये खामोशी बोल रही थी। हुसैन अलैहिस्सलाम की खामोशी, अकबर अलैहिस्सलाम के चेहरे पर मुस्कुराहट, अब्बास की सजदावार मौत और सैयदा ज़ैनब अलैहिस्सलामुल्लाह की सब्र में लिपटी तकबीर। साहिबो, हक वो खजाना है जो अकेले दिलों पर उतरता है, और जो इसके बोझ को उठा ले वो दुनिया का नहीं, खुदा का बंदा बन जाता है। आज हम सच बोलने से डरते हैं कि लोग क्या कहेंगे, दोस्त छोड़ जाएंगे, सिस्टम से बाहर निकाल दिए जाएंगे, करियर शायद तबाह हो जाएगा। हुसैन अलैहिस्सलाम कभी कभी तो लगता है कि हमें बुला रहे हैं कि अगर तुम हक पर हो तो डरो मत, अकेले हो जाओ मगर झुको मत। इमाम हुसैन हमें बताते हैं कि हक की कीमत कभी कम नहीं होती, लेकिन वही कीमत रूह को सबसे ज्यादा कीमती बना देती है। हजरत अली अजमेरी ने फरमाया कि सूफी वो है जो वक्त के यजीद को पहचान ले और वक्त के हुसैन की पैरवी करे, मगर ये तभी मुमकिन है जब तुम अपने दिल की आवाज सुनोगे। ये कंडीशन माइंड्स के साथ, ये कंफर्मेशन बायस के साथ जी, और ये डनिंग क्रूगर इफेक्ट के मेंटालिटी के साथ कहां से सच को पहचानते हो? जानते नहीं कि ये फेक न्यूज का धंधा क्या है जी। जिस बात पर तुम अड़ चुके हो उस बात को अब बार बार तोलो, खुद अपने पर एहसान करने के लिए कि तुम कहीं किसी तासुब का शिकार तो नहीं हो रहे, किसी प्रोपेगेंडे का शिकार तो नहीं हो रहे। तो जो सच आपने अपना सच बनाया है उस सच को भी परखना होता है, और ये सच दिल की आवाज से परखा जाएगा।
اور جب آپ سچ کو پہچان لو تو اس پر اٹل ہو جاؤ، چاہے آپ کے ساتھ کوئی بھی نہ ہو۔ کربلا کا سب سے بڑا پیغام یہ ہے کہ جب دنیا جھک جائے تو تم کھڑے رہو، جب سب بک جائیں تو تم اس سے بچے رہو، جب سب خاموش ہو جائیں تو تم سچ بولو، کیونکہ سچائی ہی امام حسین کا راستہ ہے، اور یہی امام حسین کا راستہ، سردار جنت کا راستہ ہی جنت کی طرف لے جاتا ہے۔ یاد رکھیے کہ حسین علیہ السلام اس لیے اکیلے کھڑے نہیں ہوئے تھے کہ لوگ نہ تھے، وہ اس لیے تنہا کھڑے ہوئے تھے کہ لوگ سچ پر کھڑا ہونے کا حوصلہ کھو بیٹھے تھے۔ وہ ہمیں دکھا گئے کہ تنہائی میں بھی خدا کی مدد کافی ہوتی ہے، اور سچ بولنے والے کی آواز وقت سے بھی آگے کی صداقت بن جاتی ہے۔ حسین تو آکاش کا رشی ہے، اس کی آواز تو آج کے زمانے میں بھی صداقت رکھتی ہے۔ کہاں گیا یزید؟ حضرت جلال الدین رومی علیہ رحمت نے فرمایا تھا کہ تمہیں حق کے لیے سب کچھ کھونا پڑے تو بھی ڈرو مت، کیونکہ جو رب کے لیے کھو دیتا ہے وہ رب کو پا لیتا ہے۔ حضرت امام حسین کی تنہائی دراصل امت کی بیداری تھی۔ کربلا صرف مظلومیت کی علامت نہیں ہے، یہ سچائی کی فتح ہے۔ آج کے دور میں سچ کہنا بغاوت ہے۔ خیر، ہمیشہ سے ہی سچ کے جملے تلخ ہی رہے ہیں، اور شاید خاموشی کو سمجھداری اور دانائی سمجھا جاتا ہے۔ درویش یہ کہتے ہیں کہ خاموشی وہی ہے جو رضا میں لپٹی ہو، اور بزدلی وہ ہے جو عدل کی راہ سے روکے۔ حسین علیہ السلام کی ذات اس سوال کا جواب ہے کہ اگر تمہیں سچ کا ساتھ دینا ہو تو تمہیں تنہائی، قربانی اور صبر کا ذائقہ چکھنا ہوگا۔ تنہائی، قربانی، سیکریفائس، پیشنس اینڈ دیٹ ایکسکلوژن، یہی آپ کو ایک اسپرچول فریڈم کی طرف جو ہے وہ لے کر جاتے ہیں۔ کربلا کے ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ باطل کبھی بھی اکثریت ہونے کی وجہ سے نہیں جیتتا، وہ صرف اس وجہ سے جیتتا ہے اور اس وقت جیتتا ہے جب حق والے خاموش ہو جاتے ہیں۔ اگر امام حسین نہ بولتے، اگر وہ تنہا نہ کھڑے ہوتے، اگر وہ جھک جاتے تو سچ کا چراغ مٹی میں دفن ہو جاتا۔ حقاق بنائے لا الہ است حسین۔ میرے بھائیو، جب تم سچ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہو تو اس ایمان کے ساتھ کھڑے رہو کہ تم امام حسین کے کاروان میں شامل ہو گئے ہو۔ جب تم حق کے لیے تنہائی کو گلے لگاتے ہو تو یقین مانو تمہارے قدم بھی کربلا کی اسی خاک پر پڑتے ہیں۔ وہ کربلا جس کربلا کے شہیدوں کے قدموں کے نشان ہائے ہائے آسمانوں سے بھی اوپر بلندی اور عروج رکھتے ہیں۔ کربلا ہمیں تنہائی سے ڈرنا نہیں سکھاتی، بلکہ یہ سبق دیتی ہے کہ جو تنہائی خدا کے لیے ہو وہ دراصل سب سے عظیم قربت ہے۔ سلطنت دل کی بادشاہی پر جب حسین قائم ہوتے ہیں تو کیسے دنیا کو چھوڑ کر انسان دائمی عزت پا جاتا ہے، کیسے دل میں چراغ جلتے ہیں۔ تو اپنے دل میں چراغ جلائے رکھیے،
کہ میں بھی اکیلا سچ پر کھڑا ہوں، میں بھی حسین کے قافلے کا ہوں، میں بھی جھکنے کی بجائے جلنے کو تیار ہوں، کیونکہ میں حسین کے لشکر سے ہوں اور حسین کے لشکر کا ساتھی وہ مالک الملک، وہ قادر مطلق رب ہے۔